بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، پاکستان پولٹری میں خوش آمدید دوستو۔ آج سندھ اور بلوچستان کا ریٹ، کراچی ریٹ، وندر ریٹ، سجاول ریٹ، گلارچی ریٹ، حیدرآباد ریٹ، بدین ریٹ، ٹنڈوالا یار ریٹ، ٹنڈو محمد خان ریٹ، میرپور خاص ریٹ، نواب شاہ ریٹ، سنگھڑ ریٹ، شاہپور چاکر ریٹ، ڈگری ریٹ، کنڈری ریٹ۔ ہاں تو دوستو، کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اگر پسند آئی ہے تو لائک کر دیجیے اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔